یہ بات ذہن نشین رکھیے گا کہ حضرت انسان کو مسلسل تواصل کے ذریعے سے ہدایت پہ قائم رکھا جا سکتا ہے, اور ہمیں اس بات کا حکم دیا گیا قرآن مجید میں مختلف مقامات پر کہ آپ تواصل بالحق کے عمل کو جاری رکھیں. اور جب کسی معاشرے کے اندر لوگ وصیت کرنا چھوڑ دیتے ہیں, خیر کی بات بتلانا چھوڑ دیتے ہیں, تلقین چھوڑ دیتے ہیں, تو پھر اس کا نتیجہ یہ ہوتا ہے وہ معاشرے تباہ ہو جاتے ہیں, ان معاشروں کی اخلاقی اقدار ختم ہو جاتی ہیں, اور وہاں سے صالحیت کے چراغ بجھ جاتے ہیں, اور وہ معاشرے انسانوں کا ایک امبو ہوتے ہیں اور بے ہنگم لوگوں کا ایک ہجوم ہوتے ہیں, اس کے علاوہ اور کچھ نہیں ہوتے. ماں باپ کی ذمہ داری ہے کہ وہ اپنی اولاد کو خیر کی, حق کی, اچھائی کی تلقین کریں. استاد کی یہ ذمہ داری ہے. بچہ مسجد میں جاتا ہے تو امام خطیب یہ ذمہ داری نبھاتا ہے. تو ہر جگہ سے جب اس کو تلقین خیر کی جاتی ہے تو پھر وہ خیر کی راہ پہ گامزن ہوتا ہے. عمومی طور پہ ہمارے ہاں یہ کہا جاتا ہے کہ آج کسی کو کہنے کا وقت نہیں رہا, کسی کو کہنے کا زمانہ نہیں رہا. تو ٹھیک ہے, اپنے گھر میں کچھ چھاج بجائے یا چھلنی, ہمیں کیا غرض. اور ہمارے پنجابی میں کہتے ہیں سانو ہی لگے. تو یہ جو ایک تصور پیدا کیا گیا کہ سانو کی لگے یا اپنے گھر میں کچھ چھاج بجائے یا چھلنی بجائے, ہمیں کیا اس سے غرض, تو اس نے معاشرے کو برائی کا راستہ دیا ہے. اللہ کے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام نے کتنی خوبصورتی کے ساتھ اس چیز کو بیان فرمایا کہ لوگ سفر پر گامزن ہیں اور بحری سفر ہے, اور کشتی میں لوگوں نے اپنی اپنی جگہ طے کر لی کہ یہ میری جگہ ہے اور یہ آپ کی جگہ ہے, اور ایک شخص اپنی ہی جگہ میں جو اس کے لیے مخصوص ہو گئی سوراخ کرنے لگ جاتا ہے. اور اگر سارے یہ کہتے ہیں کہ ہمیں کیا لگے, وہ اپنے حصے کی جگہ میں سوراخ کر رہا ہے, اس کا ہاتھ نہیں پکڑتے, اس کو روکتے نہیں, تو پھر وہ تو ڈوبے گا ہی ڈوبے گا, تو یہ بھی سارے ڈوبیں گے. تو اگر یہ اس کا ہاتھ پکڑ لیتے ہیں تو نتیجہ کیا ہے کہ وہ بھی بچ جائے گا اور ان کی جان بخشی بھی ہوگی. اور ارشاد کی حضرت سہل بن سعد السعدی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مرویات سے ہے, من رآ منکم منکرن فلیغیرہ بیدہ فَإِن لَّمْ يَسْتَطِعْ فَبِلِسَانِهِ فَإِن لَّمْ يَسْتَطِعْ فَبِقَلْبِهِ وَذَٰلِكَ أَضْعَفُ الْإِيمَانِ وَكَمَا قَالَ النَّبِيُّ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ. ارشاد فرمایا, تم میں سے اگر کوئی شخص ظلم, برائی, گناہ ہوتے دیکھے تو وہ ہاتھ سے روکے, قوت بازو سے منع کرے, اور اگر اس کے پاس یہ طاقت نہیں ہے تو زبان سے روکے, اور اگر یہ صلاحیت بھی نہیں رکھتا تو دل سے برا جانے. اور فرمایا ذَٰلِكَ أَضْعَفُ الْإِيمَانِ, یہ کمزور ترین ایمان کی علامت ہے. علماء نے لکھا کہ ہاتھ سے روکنا یہ ان لوگوں کا ذمہ ہے جن کے پاس قوت حاکمہ ہے, قوت نافذہ ہے. زبان سے بیان کرنا یہ علماء کی ذمہ داری ہے. عوام الناس برائی سے ہٹ جائیں گے پیچھے اور ایسے شخص کا ساتھ نہیں دیں گے. اور ہم روز اپنے رب سے یہ عہد کرتے ہیں, وَنَخْلَعُ وَنَتْرُكُ مَنْ يَفْجُرُكَ. یہ ہمارا عہد ہے جو ہر روز اپنے رب سے ہم کر رہے ہوتے ہیں, مالک جو تیرے حکموں کو توڑنے والا ہے, تیری شریعت کا باغی ہے, تیرے احکام سے روگردانی کرنے والا ہے, ہمارا اس سے کوئی تعلق رب نہیں ہوگا. اور یہ ہمارا عہد نماز سے باہر بھی ہو اور اس کے رنگ ہماری زندگی کے اندر موجود ہوں تو پھر برائی کی حوصلہ شکنی ہو, اور معاشرے کے اندر برے کو کبھی بھی داد و تحسین کی نگاہ سے نہ دیکھا جائے, تو پھر حوصلہ شکنی ہوگی برائی کی اور خیر پھیلے گا. فذکر ان نفعت الذکر, ہمیں یہ تلقین کی گئی ہے کہ آپ لوگوں کو نصیحت کرتے رہیں, نصیحت لوگوں کو فائدہ دیتی رہے گی.